अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हो। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, कुछ अहम पॉइंट्स के ऊपर होगा मेरा आज का रिएक्शन रिव्यू। मैं रखने वाली हूँ अपना पॉइंट ऑफ व्यू। दिलबर यासीन के रिएक्शन से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ अहम पॉइंट्स हैं, उनके ऊपर बात करने वाली हूँ। सबसे पहले यहाँ मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखूँगी दिलबर यासीन ने जो अपने रिश्तों के बारे में बताया कि हमारे रिश्ते जो हैं वो वाकई बड़े अजीब से हैं। यानी कि साजिद जो है सितारा का हस्बैंड भी है और उसकी माँ का मामू का बेटा भी है। इसी तरह कुछ एक और रिश्ता, हाँ, शाहरुख का रिश्ता उसने बताया कि शाहरुख जो है वो हमारा बहनोई भी है और वो हमारी जो है अम्मी की जो है वो सगी खाला का बेटा भी है। तो इस तरह इन्होंने अपने रिश्ते बताए। जी बिल्कुल, इस्लाम में इस तरह रिश्ते जायज़ हैं, यानी कि माँ के कज़न के साथ आपकी शादी हो सकती है, ठीक। और बाकी जो है इसने बताया कि कौन सा रिश्ता, जी बिल्कुल, इसने कहा कि जो 30% है और जो उसकी बीवी सदमा है, इन दोनों, अगर रिश्ता सबसे पहले ख़राब हो तो इन दोनों का ख़राब हो, क्योंकि ये सौतेले बहन भाई हैं। क्योंकि इसने कहा कि लोगों ने आई थिंक इसको कमेंट करके कहा है या लोगों ने अपनी वीडियोज़ में हेटर्स ने कहा है कि फ़ारूक और नजमा का रिश्ता ही नहीं बनता क्योंकि वो सौतेले बहन भाई हैं। तो बिल्कुल जिस तरह फ़ारूक और नजमा सौतेले बहन भाई हैं, इसी तरह सदमा और 30% भी सौतेले बहन भाई हैं। यहाँ पर डीडी ने क्लैरिफिकेशन दी और डीडी ने कहा कि इनका रिश्ता इस तरह बनता है कि इन दोनों के बाप अलग अलग हैं। मतलब ये कि फ़ारूक का बाप अलग है और सलमा का बाप अलग है, तो इस तरह इनका जो है आपस में निकाह बनता है। जी नहीं, बिल्कुल ये चीज़ गलत है। यहाँ डीडी की इन्फो बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होता। इस्लाम में दोनों ही अलग होने चाहिए, यानी माँ और बाप दोनों अलग होने चाहिए, तब जो है वो रिश्ता हो सकता है। ये नहीं कि बाप अलग अलग है, माँ सेम है तो रिश्ता, यानी कि आंटी जो है, आंटी की जैसे कि अब एक बेटी रुबीना है अलग हस्बैंड से और फिर दूसरे हस्बैंड से है सितारा। तो इस तरह जैसे कि आंटी के पहले हस्बैंड से है नदीम और दूसरे हस्बैंड से है सलमा या सितारा, तो इनका आपस में रिश्ता कभी नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इनकी माँ एक है। इसी तरह बाप एक हो या माँ एक हो तो रिश्ता नहीं हो सकता। अब इनके रिश्ते कैसे हुए आपस में? क्योंकि सदमा का जो बाप था वो यासीन था, माँ जो थी वो ये आंटी सितारा की माँ, ठीक, ये। और इसी तरह 30% का बाप जो है वो हाजी ग़ुलाम था और माँ जो है वो अलग थी। यानी कि इन रिश्तों के लिए माँ और बाप दोनों अलग होने चाहिए। जैसे फ़ारूक का बाप और माँ अलग थे और नजमा के बाप और माँ अलग थे, इस तरह फिर ये रिश्ता बन सकता है। वरना इस्लाम में ऐसे नहीं है कि बाप अलग अलग हो तो शादी हो जाती है। नहीं, माँ और बाप दोनों अलग होने चाहिए तब शादी हो जाती है। तो मैंने कहा थोड़ा सा मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखूँ यहाँ पर, और अगर किसी को नहीं समझ आई तो बताइएगा, मैं ज़रूर इसके बाद दोबारा बात करूँगी। क्योंकि ये हमारे मज़हब का मामला है तो इसके ऊपर जो है बड़ा सोच विचार के ही हमें रिएक्शन देना चाहिए। लेकिन आप लोगों को पता है डीडी जो है वो अक्सर टुन नज़र आता है अपने रिएक्शंस के अंदर। आज भी वो अपने रिएक्शन के अंदर टुन था। और एक और सवाल मेरे जहन में काफ़ी दिन से उठ रहा है कि नीनू अक्सर अपनी वीडियोज़ में दिखाती है, अपने व्लॉग्स में दिखाती है कि रात है और रानी को लगना है इंजेक्शन और शाहरुख और नीनू लेके जाते हैं उसको इंजेक्शन लगवाने। तो क्या रात में डीडी जो है वो पी कर टुन हुआ होता है और वो अपनी बच्ची को इंजेक्शन लगवाने नहीं लेकर जाता? इस बच्ची के 3-4 इंजेक्शन के कोर्स थे तो वो जो है नीनू और शाहरुख लेकर जा रहे थे। तो इसमें क्या मतलब रीज़न क्या था? खैर दोस्तों, आपको रिएक्शन अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लाइक करना भूल जाते हैं आई थिंक। अच्छा जनाब, इसके अलावा शोर मच रहा है कि भाई हाजी ग़ुलाम कह रही हूँ, शोर मच रहा है कि अरबी के ऊपर केस किया जा रहा है। सितारा सपोर्टर्स की तरफ से जो है ये बात सुनने में आई है कि अरबी के ऊपर केस किया जा रहा है, लशपश के ऊपर केस किया जा रहा है। बिल्कुल जी, होना चाहिए। इतनी खुली लगाम किसी की नहीं छोड़नी चाहिए। यहाँ वाईटी के ऊपर या किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर किसी के भी बाप का राज नहीं है कि कोई भी यहाँ आकर बैठे और किसी के यार गिनना शुरू कर दे, भले से हों या ना हों। लेकिन यहाँ पट्टा डालना ज़रूरी है। उसकी अपनी बहन ने आकर उसका ऐसा नाम रख दिया जिससे वाज़ेह होता है कि अब तो पट्टा डालना ज़रूरी है। यहाँ पर डीडी ने आकर अपने रिएक्शन के अंदर ये बात कही और ये बात वाकई थोड़ी टची सी बात है। और इसको अगर गौर से सुना जाए, अगर इसको समझा जाए तो इसमें 30% और अरबी जो है, उन दोनों का जो है हकीकत यहाँ पर खुलती है। आपके माइंड को क्लिक कर जाएगी ये बात। डीडी ने यहाँ पर सवाल रखा अरबी से कि ये वही 30% है जो सऊदीया में तुम पर जुल्म करता था और तुम पर हाथ उठाता था। तुम बाकायदा अपनी वीडियोज़ में आकर बता चुके हो कि मेरे भाई का मेरे साथ कुत्तों जैसा सलूक था। तो ये बताओ कि फिर तुम जो है अभी अपने इस भाई की साइडें कैसे ले रहे हो और उसके साथ आके लाइव्स करते हो और उसकी फेवर में बात करते हो, तो ये सब क्या है?
یہاں ڈی ڈی اس کو یاد دلوا رہا تھا، لیکن یہاں جو ہے میں تھوڑی سی اس چیز کے اوپر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں فوکس جو ہے لائٹ مارنے کی کوشش کروں گی. آپ لوگ ضرور اس چیز کو مائنڈ میں رکھیے گا کہ یہاں پہ فارمولہ اپلائی کیا جا رہا ہے یم پم کی طرف سے اور 30% دونوں کی طرف سے ایک فارمولے کے اوپر عمل کیا جا رہا ہے. اور وہ کیا ہے؟ جو کہ شروع سے یم پم اس کے اوپر عمل کر رہا تھا. اس کی دشمن تھی ستارہ کی ماں، اور اسی طرح پھر اس کی دشمن ہوئی ستارہ. جب ماں دشمن ہے تو بیٹی دشمن ہی ہے. اب اس کو اس دشمن کے ساتھ دشمنی نبھانے کے لیے کوئی تیسرا بندہ چاہیے تھا جسے یہ اپنا دوست بنا سکے. اس نے سب سے پہلے صدمہ باجی کو ستارہ کا دشمن بنایا اور پھر اس کے ساتھ دوستی کر لی، اور اس کے بعد جو ہے اس نے 30% کو ستارہ کا دشمن بنا کر اس سے دوستی کر لی. یعنی کہ دشمن کا دشمن سجن ہوتا ہے. اس فارمولے کے اوپر چل رہا ہے. سگا جو ہے یہ 30% کا بھی نہیں ہے، سگا یہ صدمہ کا بھی نہیں ہے. یہ بات میں پچھلے 2 سال سے بتا رہی ہوں کہ عائشہ، نجمہ، یم پم یہ سارے جو ہیں یہ صدمہ کے سگے نہیں ہیں، بلکہ اپنی دشمنی ستارہ اور اس کی ماں سے نبھانے کے لیے صدمہ کو بھی یوز کیا جا رہا ہے. اصل میں صدمہ بھی ان کی سگی نہیں ہے. صدمہ ان کی سگی ہوتی تو اس نے یقیناً اپنے دیور کی سعودیہ میں دیکھ بھال کی ہوتی. اس دیور نے اس کی ریئلٹیز بھی کھولی ہیں اور اپنے سوتیلی ماں، اپنے سگے باپ اور اپنے سگے بھائی کی بھی ریئلٹیز کھولی ہیں. لیکن یہاں پر صرف ضرورت کے لیے گدھے کو باپ بنایا گیا ہے. یعنی کہ یم پم نے ضرورت کے لیے 30% کو باپ بنا رکھا ہے اور 30% نے یم پم کو. خیر، یہاں ایک اور چیز بھی میں اس پوائنٹ کے اوپر بھی بات کرنا چاہوں گی کہ ڈی ڈی نے اگر یہ پوائنٹ رکھا کہ بھائی حاجی چاچا جو ہے انکل غلام، اس نے آ کر ریئیکشن دیا تھا ستارہ کے حق میں اور یم پم کے خلاف اور 30% کے خلاف آ کر اس نے بات کی تھی. اس بات کو، اس پوائنٹ کو بہت اچھالا جا رہا ہے. ہیٹرز کی طرف سے اس بات کے اوپر بار بار بات کی جا رہی ہے کہ حاجی کو چاہیے کہ وہ اگر اس نے ستارہ کے حق میں بات کی ہے تو وہ صدمہ کے حق میں بھی آ کر بات کرے. تو یہاں پر ڈی ڈی نے کہا کہ جس دن جو ہے وہ چاچے کا دل کرے گا جس کے حق میں بات کرنے کا، اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے، وہ آ کر بات کرے گا. لیکن یقیناً اس کا دل جو ہے رج چکا ہے 30% سے اور صدمہ سے، اور وہ دل برداشتہ ہوا ہے، اس لیے وہ آ کر جو ہے وہ ستارہ کے حق میں بات کر رہا ہے. لیکن یہاں میں ایک اور پوائنٹ رکھنا چاہوں گی. یہ جو بڑے ہوتے ہیں نا، یہ ہمیں دیکھنے میں نہایت سادہ سے نا سمجھ سے لگ رہے ہوتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ ان کو یاد نہیں ہے یا ان کو پتہ نہیں ہے یا ان کے سینس میں یہ چیز نہیں ہے. نہیں، بڑے ہم سے سمجھدار ہوتے ہیں. اتنا ہم نے آٹا نہیں کھایا ہوتا جتنا انہوں نے نمک کھایا ہوتا ہے. یقیناً حاجی غلام کو وہ وقت نہیں بھولا جو آج سے 2 سال پہلے صدمہ نے نہ صرف وائی ٹی پر بلکہ اپنے گھر میں بھی کریٹ کر رکھا تھا. یہ وہی صدمہ تھی جس کو اس کی ماں بھی روکتی رہی، یہ حاجی غلام بھی روکتا رہا، بلکہ حاجی غلام کا بھائی سرور جو کہ فاطمہ اور سمیرہ کا باپ ہے، سعودیہ میں رہتا ہے، وہ ان کے گھر گیا تھا. باقاعدہ اس نے صدمہ کے قدموں میں اپنی چادر رکھی تھی کہ بیٹی اس چادر کی لاج رکھ لے، لیکن وائی ٹی کے اوپر کوئی گندگی مت کر، ہمارے خاندان کی عزت کو نہ درگور کر. اور یہ اس چادر کے اوپر سے پھلانگ گئی اور اس نے کہا نہیں، میں جو مدعا لے کر آئی ہوں مجھے کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا اور میں وائی ٹی سے انصاف لوں گی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ حاجی غلام جو ہے اس نے ساری زندگی جو ہے وہ کوئی عقل کا کام نہیں کیا ہوگا، یا اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، یا وہ اتنا بوڑھا ہو گیا کہ وہ صحیح اور غلط میں فیصلہ نہیں کر سکتا؟ 3 بزرگ لوگ جو ہے اس صدمہ کے آگے واہ ویلے کرتے رہے، ہاتھ جوڑتے رہے، اپنی دستار، اپنی پگڑیاں، اپنی چادریں اس کے قدموں میں پھینکتے رہے کہ ان کی لاج رکھ لے. لیکن اس لڑکی نے، اس عورت نے کسی کی عزت کی لاج نہیں رکھی، بلکہ اپنے خاندان کی ہر عورت کی عزت کو مٹی میں ملیا میٹ کیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ خاص طور پر میرا یہاں جو ہے ہیٹرز سے سوال ہے، زہری سے سوال ہے کہ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ انکل بھول گئے ہیں؟ کیا صدمہ جو ہے وہ انکل کی حمایت ڈیزرو کرتی ہے؟ کیا کبھی انکل کو نوبت آئی کہ وہ ستارہ کو آ کر کہے کہ بیٹی تجھے اللہ کا واسطہ ہے ہمارے خاندان کی عزت کو درگور نہ کر، پبلک میں ہمارے خاندان کو ایسے نہیں کر، ہماری بہو بیٹیوں کی عزت کو وائی ٹی پہ نیلام نہیں کر؟ یہ سب کچھ، یہ واویلے، یہ منتیں ترلیں صدمہ سے کر کی جا چکی تھی. صدمہ ایک باغی عورت ہے. صدمہ نے اپنے بڑے بزرگوں کی عزت کی لاج نہیں رکھی تو وہ ان کی سپورٹ ڈیزرو نہیں کرتی. عقل کے اندھوں یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں بابا بھی جو ہے وہ پیسوں کی ترازو میں تلتا ہے. بابا کو جوڑے مل جاتے ہیں، بابا کو فروٹ مل جاتا ہے، بابا کو کھانا مل جاتا ہے، تو بابا جو ہے وہ چکنی چپڑی باتوں میں آ جاتا ہے. جی نہیں، بابا جو ہے وہ گھاس نہیں کھاتا ہے، بابا جو ہے وہ کچھ اور بھی نہیں کھاتا. اس کا دماغ اتنا کام ضرور کرتا ہے اور وہ اتنا ضرور سمجھتا ہے کہ بھئی
اس کے ساتھ آج سے 2 سال پہلے اس بہو نے جو عزت افزائی کی تھی وہ اب تک بھگت رہا ہے۔ اگر اس کی بہو ہی یہ گندگی نہ کرتی تو اس کے بیٹوں کو کبھی جرأت نہ ہوتی پبلک میں آ کر اس طرح کی غلاظت کرنے کی۔ تو آپ سب کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ 2 سال پہلے کیا ہوا تھا، کوئی نہیں بھولا بھائی، ہم نہیں بھولے تو یہ بابے کیسے بھولے ہوں گے، ستارہ کی ماں کیسے بھولی ہوگی۔ خیر دوستو، لائک ضرور کیجئے گا، لائک کرنا مت بھولیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے اور شیطان سے مردوں عورتوں سے رکھے ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔